اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والأفعال، تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا دافع البليات ادفع بليتنا، ويا شافي الأمراض اشفي أمراضنا. اللهم بارك في هذا المستشفى، اللهم بارك في جهودهم، اللهم بارك في جهودهم وأعمالهم، اللهم بارك لنا في دنيانا وأخبارنا، اللهم بارك لنا في معاشنا ومعيشتنا، اللهم ارزقنا رزقا كريما، اللهم ارزقنا وإياهم رزقا كريما منك يا أرحم الراحمين. صل وسلم وزد وبارك على حبيبك سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه الأكرمين الأفضلين، وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسلام کو ایسا کامل دین بنایا ہے جس کے اندر تمام زندگی کے شعبوں کے تعلق سے مکمل ہدایات اور رہبری کا سامان موجود ہے. علاج اور معالجے کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام مجید میں اور نبی کریم علیہ السلام کی احادیث مبارکہ میں باقاعدہ رہبری اور ہدایات ملتی ہیں. کوئی حدیث مبارک کی کتاب ایسی نہیں ہے جس میں طب اور علاج کے بارے میں احادیث مبارکہ درج نہ کی گئی ہوں. اس سے یہ اہمیت معلوم ہوتی ہے کہ مسلمانوں میں جس طرح علماء کرام کا ہونا ضروری ہے، ماہر ڈاکٹرز کا ہونا بھی ضروری ہے، دینی مدارس کا ہونا جیسے ضروری ہے دوا خانوں کا ہونا ضروری ہے. اس لیے کہ انسان کے جسم کی سلامتی کے ذریعے سے انسان اللہ کی عبادت اور بندگی کر سکتا ہے، اور اپنی روح کو سلامتی کو عطا کرنے کے لیے اس کو معلومات کا ذخیرہ دنیاوی اخروی کامیابی کے لیے ضروری ہے. اس طرح سے نبی کریم علیہ السلام نے بھی باقاعدہ علم طب کے لیے اپنے صحابہ کو تلقین کی، توجہ فرمائی. زمانۂ رسالت مآب علیہ السلام میں مد حضرات بھی علاج معالجے کا کام کرتے تھے، تو خواتین و مستورات کی بھی ایک تعداد تھی جو علاج اور معالجے کا کام کیا کرتی تھی. احادیث کی کتابیں بھری پڑی ہے. اس کی اہمیت کو سمجھنے کے سلسلے میں ایک روایت ہم عرض کریں گے. ایک مرتبہ بخاری شریف کی حدیث پاک رسول کریم علیہ السلام نے ذکر کیا کہ ایک کتا پیاس کی وجہ سے بیتاب ہو کر تڑپ رہا تھا. ایک خاتون کا گزر ہوا، اس نے دیکھا کتا تڑپ رہا ہے، اور ایک روایت میں آتا ہے ایک مرد کا گزر ہوا، انہوں نے جب دیکھا کہ یہ دم توڑ رہا ہے پانی نہیں ملنے کی وجہ سے، تو فوراً انہوں نے سوچا کہ اسلام یہ تو نہیں ہے کہ بس صرف نماز اور روزہ ہی کا اہتمام کیا جائے، بلکہ اس میں یہ بھی ہے کہ جانوروں کی بھی جان بچائی جائے. چنانچہ کیا کرنا چاہیے، فکر مند ہوئے. پانی پلانے کی شکل نے کیا ہو سکتی ہے سب سوچے، تو کوئی شکل سمجھ میں نہیں آئی. کنویں کے پاس گئے تو دیکھا کہ وہاں نہ ڈول ہے نہ رسی ہے، کیسے پانی حاصل کریں. تو فوراً ان کے ذہن میں بات سمجھ میں آئی، جوتا نکالا اور اپنی اوڑھنی سے اس کو باندھا اور اس کو باولی میں چھوڑا، پھر اس کے ذریعے سے جتنا پانی آیا نکالا اور اس کتے کو پلایا. ایک روایت میں آتا ہے کہ موزے میں پانی بھر کے اتر کر لے کر آ کر کتے کو پلایا. نبی کریم علیہ السلام قصہ اور واقعہ برائے قصہ نہیں سنائے، آپ فرماتے ہیں کہ جس کے نتیجے میں کتے کی جان بچ گئی، تو اللہ نے ان کے اس عمل کی قدردانی کی. ان کی زندگی میں جو کچھ بھی دفتر سیاہ ہو چکے تھے گناہوں کی وجہ سے، اللہ نے وہ سارے دفتروں کو بالکل اتنا روشن اور منور کیا کہ ان کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا. صرف ایک باعث وجہ کیا تھا، ایک کتے کی جان بچی تھی. ایک ادنا مخلوق کی جان بچانے کی یہ فضیلت ہے، تو ڈاکٹرز کے ذریعے سے، دوا خانوں کے ذریعے سے کتنے انسانوں کی جان ہلاکت کے گڑے میں جو پہنچے ہوئے تھے بچ جاتی ہے، تو ان کے لیے اجر و ثواب تو بے پایا اللہ کی بارگاہ سے ہے. یعنی یہ ایسا نہیں ہے کہ ایک روزگار ہی کا ذریعہ ہے، بلکہ حقیقت میں یہ اسلام کی عظمت کے لیے اور انسانیت کے اقدار کی حفاظت کے لیے بہترین ذریعہ اور وسیلہ قرار دیا گیا. اور اس کے برعکس تھوڑی سی بے توجہ اور غفلت کی وجہ سے کسی کو نقصان پہنچتا ہے، تو اس کے لیے بھی حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا. ایک عورت کا ذکر کیا، بلی کو اس نے باندھ کر رکھا تھا، اس کے لیے کھانے کا انتظام نہیں کیا، کچھ اس کو چھوڑا بھی نہیں تھا کہ کچھ کیڑے مکوڑے کھا کر غذا اپنی حاصل کر لیتی. وہ بلی بھوک اور پیاس کو برداشت نہ کر کے مر گئی، تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ عورت دوزخ کے عذاب میں جل رہی ہے. تو پتہ چلا کہ تھوڑی سی غفلت سے کسی کی جان چلی جاتی ہے تو وہ عذاب بھی ہے، اور جان بچتی ہے تو وہ اسے ثواب بھی ہے. تو دوا خانوں کے ذریعے سے
جانوروں کی جان بچانے کی جب یہ اہمیت ہے تو انسانوں کی جان بچانے کی اس سے کہیں اور کہیں اور کہیں زیادہ اہمیت ہے. اس لیے قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ, مسلمان اپنے آپ کو ہلاکت کی طرف تم نہ ڈالو. ہلاکت کی طرف نہ ڈالو کا مطلب طبیعت اگر بیمار ہو رہی ہے تو آدمی اللہ پر بھروسہ کر کے ایسے ہی میں علاج معالجے سے بچوں گا, تو گویا اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہلاکت میں نہ ڈالو. فرماتا ہے لَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا, اپنے آپ کو تم مار نہ ڈالو. مار ڈالنے کا ایک مطلب تو وہ ہے کہ خودکشی کر لی جائے, ایک مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا مرض لاحق ہو جائے جس کے لیے علاج کی کوشش کی جا سکتی تھی پھر بھی نہیں کوشش کی گئی اور ویسے ہی لاپرواہی کی گئی جس کے نتیجے میں جان چلے گئی, تو اللہ فرماتا یہ بھی گناہ ہے, ایسا نہ کرو. ان اللہ کان بکم رحیمہ, بے شک تمہارا اللہ تم پر بے حد مہربان ہے. تو ان آیات سے احادیث مبارکہ سے دواخانی کی اہمیت اجاگر ہوتی ہے, ڈاکٹروں کے اہم کردار پر روشنی پڑتی ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یہ جو دواخانے کا آغاز اور افتتاح ہوا ہے اللہ اس میں خیر و برکتیں رکھے, بیماروں کو اس کے ذریعے سے صحت و شفا ملے, علاج معالجے کے ذریعے سے ان کو فائدہ پہنچے, اور اللہ ڈاکٹروں کے دل میں ایسی باتیں ڈال دے کہ وہ مرض کی حقیقت کو پہچان کر ان کے لیے بہتر علاج کر سکیں, اور اس کے بانیان اور ذمہ داران کو اللہ پاک دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے, آفات ارضی سے اور آفات سماوی سے محفوظ و معمون رکھے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ وآلہ وصحبہ اجمعین, الحمد للہ رب العالمین. بالکل جیسا کارپوریٹ ہاسپٹل میں جو زیادہ فیسز ہے, یہاں پہ کم سے کم فیس میں جو ہے نا ٹریٹمنٹ ہوگا, اور اس کے اس سے لوگ زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتے. بس ٹھیک ہے, بول دینا. میں سب سے پہلے گلیکسی ہاسپٹل کا مینجمنٹ کو میں شکریہ ادا کر رہا ہوں, اور میرے طرف سے بھی شکریہ ہے میرا ہاتھ سے آپ افتتاح کرے. انشاءاللہ یہ ہاسپٹل کا نام زمین سے لے کے آسمان تک پہنچنا بول کے میرا ارادہ ہے, اور میں دعا بھی کر رہا ہوں. ساتھ ساتھ میں یہ بولنا چاہ رہا ہوں, یہ ایریا ایسا ہے اطراف میں جتنے بھی آبادی ہے پورا بھی غریبی میں بہت غریب ہے ادھر, وہ لوگوں کو سہولت کے لیے یہ ہاسپٹل کھلا گیا گا, اور ساتھ ساتھ میں ادھر فیس بھی بہت کم دکھ رہا ہے میرے کو. اس کو پورا جنے یہ ہاسپٹل آ کے اپنا علاج کرنے کے خوشی سے جانا ہے بول کے میں وہ لوگوں کو مشورہ دے رہا ہوں. اور یہ ایریا میں ایسی ہاسپٹلس گلی گلی کے لگائے تو بھی کمی ہے, اس لیے اس دنیا میں پولیوشن بہت بڑھ جا رہا ہے. ایئر پولیوشن بھی ہے, واٹر پولیوشن ہے, کھانے کا ہر چیز بھی پولیوشن ہے, اس لیے بیماری بہت جلدی آ رہا ہے. میں بہت مبارکباد دے رہا ہوں یہ لوگوں کو, غریبوں کو مدد کرو, غریبوں کو ہیلتھ اچھا ہونے کے لیے آپ صحیح طریقے سے وہ لوگوں کو ٹریٹمنٹ دینا ہے بول کے میں دعا کر رہا ہوں. تھینک یو.